बड़े माफियाज हैं, पहली दफा उनको कानून के नीचे लाने की कोशिश है। कि आखिर ये इंतकामी कार्रवाई क्यों हो रही है? पॉलिटिकल माफिया रेजिस्ट कर रहे हैं कानून को। मैं तो दोस्त था, दुश्मनी की तरफ क्यों थके हुए? जहांगीर तरीन साहब आए बात करें, फिर हम मुमकिनात को जो है वो असेस कर लेंगे। जहांगीर तरीन साहब अगर चाहेंगे तो ये हुकूमत का धड़न तख्ता हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। आज वजीर आज़म इमरान खान ने पंजाब में यानी लाहौर में भरपूर दिन गुजारा। कल पंजाब में एक बाई इलेक्शन हो रहा है, यानी NA-75 डस्का में दोबारा बाई इलेक्शन हो रहा है। क्या अब वहां पर अमन रहेगा? चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजा सिकंदर सुल्तान साहब लाहौर चले गए हैं। वो कल सारा दिन प्रोविंशियल इलेक्शन कमीशन लाहौर बैठकर इस NA-75 डस्का इलेक्शन की मॉनिटरिंग करेंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ये कहना पड़ा कि कराची की किसी को फिक्र नहीं है। वफाकी हुकूमत भी दावे करती है, खुद वजीर आज़म इमरान खान ने भी 1100 अरब से ज्यादा रुपयों का पैकेज एक ऐलान किया था। सूबाई हुकूमत भी है वहां पर सिंध में, लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कहना पड़ता है कि एक टावर है जो गलत जगह पे बना हुआ है, तजावजात में है, उसको भी गिराया जाए। जहांगीर खान तरीन को आज फिर FIA में तलब किया गया, उनके अकाउंट्स भी फ्रीज कर दिए गए, लेकिन जहांगीर खान तरीन के ग्रुप वाले जो कौमी और सूबाई असेंबलियों के मेंबर्स हैं वो भी नाश्ते कर रहे हैं, वो इशाइये कर रहे हैं, वो इकट्ठे बैठ रहे हैं। ये PTI की हुकूमत के लिए कितना बड़ा चैलेंज है। ये हमारे मौज़ूआत हैं, इंतहाई अहम मेहमान है, आज हम उनसे अलग-अलग बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे प्रोफेसर डॉक्टर एहसन इकबाल साहब, नून लीग के मरकजी सेक्रेटरी जनरल। उनके बाद हमारे साथ मौजूद होंगे वजीर आजम के मामन खसूसी डॉक्टर शहबाज गिल साहब, और प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद होंगे वस्ती पंजाब पीपल्स पार्टी के सदर चौधरी कमरुज़्ज़मान कायरा साहब। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं एहसन इकबाल साहब। एहसन इकबाल साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। कल NA-75 डस्का में इलेक्शन हो रहा है, आज वजीर आजम लाहौर गए हुए थे। कल का इलेक्शन पहले इलेक्शन की तरह तशद्दुद का शिकार तो नहीं हो जाएगा, अमन रह जाएगा, उम्मीद रखें हम? देखिए, मैं समझता हूँ कि ये इलेक्शन एक टेस्ट केस है इलेक्शन कमीशन के लिए भी और पंजाब हुकूमत के लिए भी, क्योंकि जो पिछली दफा हमने देखा वो इतना बड़ा जुर्म है कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा 20 प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को हुकूमत की सरकारी मशीनरी ने अगवा किया और उनकी निगरानी में नताइज को तब्दील किया गया, जिसके नतीजे में इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट को पूरा इलेक्शन कालादम करार देकर वहां रीपोल का हुक्म जारी करना पड़ा। ये रीपोल होना तो एक छोटा अमल है, लेकिन मैं समझता हूँ कि जब तक उन लोगों की निशानदेही नहीं होगी कि जिन्होंने पिछले इलेक्शन को रिग करने का हुक्म दिया और वो कौन लोग थे जिन्होंने उस स्कीम में शामिल होकर ये घिनौना काम किया, उस वक्त तक इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं होंगे और आइंदा हम मुस्तकबिल में फेयर एंड फ्री इलेक्शन को भी यकीनी नहीं बना सकेंगे। ये आपने एक टेस्ट केस करार दे दिया, लेकिन हमने ये भी देखा कि पिछले बाई इलेक्शन में इसी NA-75 डस्का में मरियम नवाज साहबा गई थी, बहुत गहमा गहमी थी, उन्होंने जलसा भी किया था। इस बार तो उन्होंने प्रैक्टिकली पार्टिसिपेट नहीं किया किसी कैंपेन में, उनका ट्विटर भी साइलेंट है। लास्ट ट्वीट जो आया था उसमें तो उन्होंने कहा था ना कि मैंने बाहर नहीं जाना, उस किस्से के बाद तो कोई ट्वीट भी नहीं आया। नहीं, वो तो अपने हवाले से इस पे काफी मौक़िफ़ दे चुकी हैं कि उनकी सेहत के लिए वो कुछ आराम कर रही हैं, लेकिन अनकरीब आप देखेंगे कि वो अपनी सियासी सरगर्मियां रिज्यूम करेंगी और वो ये बात भी कह चुकी हैं कि जो उनके मुल्क से बाहर जाने की खुशफहमी रखते हैं उनको मालूम होना चाहिए कि जब तक ये हुकूमत रुखसत नहीं होगी वो इधर ही है। ये फरमाइए कि मुल्क में एक भूचाल आया हुआ है, जहांगीर खान तरीन के खिलाफ यहाँ पर मुआमनीन खसूसी हैं, मुशीरान हैं, वुज़रा बयानात दे रहे हैं। फैसल वाडा ने बाकायदा तौर पर एक बड़ा ट्वीट कर दिया। क्या जहांगीर खान तरीन साहब के खिलाफ PTI के अंदर कोई बड़ा महाज बन गया है? देखिए, मैं समझता हूँ कि ये जो PTI तो वैसे ही एक क्लब है कि जिसको मसनूई तौर पे इकट्ठा करके लोगों को मजमा किया गया था और इसके अंदर इतने तजादात हैं कि जो वक्त के साथ साथ उभरेंगे और ये सिस्टम फ्रैक्चर करेगा।
جہانگیر ترین صاحب بھولے انسان ہیں، انہیں یہ نہیں معلوم کہ جس لیڈر کے ساتھ وہ ہیں ان کا ٹریک ریکارڈ ہی یہ ہے کہ جو بھی ان پر نیکی کرتا ہے وہ اسی کو وار کرتے ہیں۔ لیکن چور صاحب بات یہ ہے کہ ابھی رانا ثناء اللہ آپ کی پارٹی کے مرکزی رہنما ہیں، انہوں نے تو کہہ دیا نا، انہوں نے کہا کہ جی جہانگیر خان ترین صاحب ہمارے ساتھ آئے، ہم سیاسی انتقام کی سیاست کے خلاف کام کرتے ہیں۔ تو کیا مسلم لیگ نون جہانگیر خان ترین اور ان کے جو ہم خیال لوگ ہیں ان کے لیے اپنے دروازے کھول رہی ہے؟ میرا نہیں خیال کہ ان کے اس بیان کا قطعاً یہ مطلب ہے کہ مسلم لیگ نون نے ان کے گروپ کے لیے دروازے کھول دیے ہیں۔ میں بحیثیت سیکرٹری جنرل یہ بات آپ کو واضح کرنا چاہوں گا کہ مسلم لیگ نون کس کو اپنے فولڈ میں لے گی، یہ ایک بہت بڑی امانت ہے۔ یہ امانت ہے ان ہزاروں لاکھوں کارکنوں اور ووٹرز کی جنہوں نے پچھلے 3 سالوں میں جدوجہد کی ہے، قربانیاں دی ہیں، اور ہم اس بات کو ضرور پیش نظر رکھنا چاہتے ہیں کہ جو بھی ہمارے صفوں میں شامل ہو وہ ہمارے نظریاتی تشخص کو اور پارٹی کے جو پرپز ہے، جو ہمارا مشن ہے، اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہ ہو۔ لیکن یہ جو ناشتے ہو رہے ہیں اور پھر عشائیے ہو رہے ہیں جہانگیر خان ترین کے گھر پہ، ہم خیال لوگ آ کے بیٹھتے ہیں، ایم پی ایز بھی آ رہے ہیں، ایم این ایز بھی کھل کے سامنے آئے ہیں، کچھ وزراء بھی آئے ہیں، تو پھر یہ کیا پی ٹی آئی کی، عمران خان صاحب کی حکومت کے لیے کوئی بڑا خطرہ بنے گا؟ یہ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تو یہ جو پی ٹی آئی کے اندر کی سیاست ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کا تعلق پنجاب کے اندر وزارت اعلیٰ کی تبدیلی تک ہی ہو، اس سے بڑا ایجنڈا نہ ہو، لیکن اگر یہ اس سے کوئی زیادہ چیز بڑھ جاتی ہے تو اسے ہم دیکھیں گے۔ لیکن ابھی میری ذاتی رائے یہی ہے کہ یہ سب کچھ جو کچھ ہو رہا ہے، کیونکہ ایک حلقہ موجود ہے کہ جو مسلسل اس بات پہ اصرار کر رہا ہے، اور عمران خان صاحب کو بھی کہا جاتا رہا ہے کہ وہ پنجاب میں وزیر اعلیٰ کو تبدیل کریں، لیکن عمران صاحب ایسا کرنے سے کتراتے رہے ہیں۔ تو دیکھیے اب یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا۔ نہیں، یہ بہت بڑی اسیسمنٹ آپ نے دے دی، آپ سینئر پولیٹیشین ہیں، کہ جو گروپنگ ہو رہی ہے اس کا تعلق پنجاب میں تبدیلی سے ہے۔ اگر ایسا ہوتا ہے، میں پھر کہوں گا، اگر، بہت بڑی ہائپوتھیٹیکل بات ہے، اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر نون لیگ کا موقف، نون لیگ کی حکمت عملی کیا ہوگی؟ دیکھیے، مسلم لیگ نون کا موقف بہت واضح ہے کہ پنجاب میں ہمیں مینڈیٹ ملا تھا، پاکستان کے عوام نے مسلم لیگ نون کو 2018 کے انتخابات میں مینڈیٹ دیا تھا، ہم پنجاب کی سب سے بڑی جماعت تھے، ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا ہے، ہم سے مینڈیٹ چھینا گیا ہے۔ پنجاب جو کہ پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، اس کے عوام سے ان کا مینڈیٹ چھینا گیا ہے، اور اس لیے اس پر حق ہمارا ہے۔ اگر ہمیں کوئی ایسا موقع ملے گا یا نظر آئے گا کہ جہاں ہم اس حق کو جمہوری طریقے سے حاصل کر سکیں تو ہم ضرور حاصل کریں گے۔ آپ بات کر رہے ہیں کہ پنجاب پہ آپ کا حق ہے، جنوبی پنجاب کے ساتھ انہوں نے وعدے کیے تھے، چلیں ان کے پاس اکثریت نہیں ہے، ترمیم نہیں ہو سکتی، لیکن جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ بنایا، ایک افسر کی جرت کیسے ہوئی کہ اس نے نوٹیفیکیشن واپس لے لیا؟ جنوبی پنجاب کے عوام کے ساتھ اتنا بڑا مذاق ہو رہا ہے۔ دیکھیے، آپ مجھے بتائیے نا، جنوبی پنجاب تو چھوڑیے، یا 22 کروڑ عوام کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے، کون سی چیز ہے کہ جس کو ثابت کرنے کے ساتھ حکومت نے کیا ہے؟ ایک دن فیصلہ ہوتا ہے کہ بھارت سے کوئی تجارت نہیں ہوگی، اگلے دن فیصلہ ہوتا ہے کہ بھارت سے کپاس اور چینی آ جائے گی، پھر اس سے اگلے دن فیصلہ ہوتا ہے نہیں، بالکل تجارت نہیں ہوگی۔ اسی طرح جنوبی پنجاب میں کہیں آپ وعدہ کرتے ہیں کہ 90 دن کے اندر ہم اقتدار میں آتے ساتھ ہی اسے صوبہ بنا دیں گے، پھر اب 3 سال ہو گئے ہیں، آپ جو سیکریٹریٹ بناتے ہیں اسے بھی واپس کر لیتے ہیں، پھر آپ کہتے ہیں نہیں ہم یہ واپس کرنے لگے ہیں۔ تو یہ حکومت کو تو ہر وہ چیز جو اس نے وعدہ کیا تھا، وہی وزیر اعظم ہاؤس جس کو یونیورسٹی بنانا تھا، اب صبح شام وہاں وزیر اعظم صاحب بیٹھ کے میٹنگز کرتے ہیں، اس کے مزے لے رہے ہیں۔ اچھا، یہ بتائیے چور صاحب، یہ بتائیے کہ NA 249 کراچی میں بائی الیکشن ہو رہا ہے، ANP PDM کو چھوڑ کے چلی گئی، لیکن اب انہوں نے مفتاح اسماعیل کی حمایت کا مکمل یقین دلایا ہے۔ کراچی میں ANP کا بڑا انفلوئنس ہے، نون لیگ کتنی اپ بیٹ ہے؟ فیصل واڈا کی چھوڑی ہوئی یہ سیٹ ہے۔ جی، ہم بہت پر امید ہیں، کیونکہ 2018 میں بھی وہاں سے شہباز شریف صاحب جیتے تھے، اور فیصل واڈا صاحب کو ڈبل سٹیمپنگ کر کے زبردستی جتایا گیا تھا، اس کے باوجود کہ ان کا حلف نامہ بھی غلط تھا، اور 3 سال تک ایک طرف ان کے دوہری شہریت کے
غلط حلف نامے کو بچایا گیا، دوسری طرف ری کاؤنٹنگ کی جو درخواست ہم نے دی ہوئی تھی وہ بھی نہیں ہونے دی گئی۔ تو 2018 میں بھی مسلم لیگ نون اس آندھی اور طوفان کے اندر بھی اس حلقے سے جیتی تھی۔ اب تو الحمدللہ 3 سال کے بعد جو نشہ ہے وہ رفو چکر ہو چکا ہے سب کا، جن کو امید تھی کہ پی ٹی آئی سے کوئی خیر ہو سکتی ہے۔ کراچی کے اس حلقے کے عوام بھی اس مہنگائی کا نشانہ بنے ہوئے ہیں، اس بے روزگاری کا نشانہ بنے ہوئے ہیں، اور سب سے بڑھ کر یہ جو کراچی کے مسائل ہیں جو ان کے ساتھ مختلف وعدے کیے گئے ان میں ایک بھی پورا نہیں ہوا۔ یہ مسلم لیگ نون کی حکومت ہے جس نے پہلا میگا پروجیکٹ کراچی میں گرین لائن کا 25 ارب روپے کا بنایا، جس کو یہ نالائق لوگ ابھی تک نہیں چلا سکے، جبکہ ہم اسے 90% مکمل کر گئے تھے۔ تو لوگ اب مسلم لیگ نون کی طرف نگاہیں لگا رہے ہیں، اور کراچی کے عوام کو ہم نے امن کی صورت میں چلے بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر احسن اقبال صاحب ہمارے ساتھ نون لیگ کا موقف شیئر کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ کراچی کے عوام کے مسائل کسی نے حل نہیں کیے، وعدے کیے تھے پی ٹی آئی نے لیکن مسائل حل نہیں ہوئے۔ چیف جسٹس آف پاکستان بھی کہہ گئے کہ کراچی کی کسی کو فکر نہیں ہے۔ ہم بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ ہم اسی سے ہی بات شروع کریں گے کہ کیوں کراچی کے عوام کی کسی کو فکر نہیں ہے، کراچی کے مسائل حل نہیں ہو رہے، اور NA 249 کا الیکشن فیصل ووڈا جیتے تھے، اب مفتاح اسماعیل کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ وہ جیت جائیں گے۔ بات کریں گے بریک کے بعد، سٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین۔ بریک پر جانے سے پہلے مسلم لیگ نون کے مرکزی سیکرٹری جنرل احسن اقبال صاحب ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے۔ اب ہم حکومت کا موقف لیتے ہیں اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، بہت ساری آپ سے باتیں کرنی ہیں میں نے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے کل آبزرویشن دی کہ کراچی کی کسی کو فکر نہیں ہے۔ 1100 ارب روپے کا پیکج ایک بار وزیر اعظم صاحب نے اعلان کیا تھا، لیکن آج چیف جسٹس صاحب کو یہ کیوں کہنا پڑا پھر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کیسے ہیں آپ؟ کا جو سوال ہے وہ اس لیے بھی بڑا اہم ہے کہ کراچی پاکستان کا آپ یہ کہہ لیں کہ بہت ہی امپورٹنٹ حصہ ہے، کیونکہ آپ کے بزنس کا جو مین نرو سینٹر ہے جہاں سے شروع ہوتا ہے وہ کراچی ہی ہے، اور اس کی بہت امپورٹنس ہے پاکستان کی سالمیت میں، ثقافت میں، پاکستان کی معاشی ترقی میں۔ آپ کو پتا ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد جو بھی ترقیاتی کام ہیں، جو بھی ڈیولپمنٹ کے کام ہیں، وہ صوبوں کے پاس ہوتے ہیں۔ اب لاہور میں اگر کوئی پرابلم ہے، پشاور میں اگر کوئی پرابلم ہے تو وہاں کی حکومتیں ذمہ دار ہیں۔ ایسے ہی کراچی میں اگر کوئی پرابلم ہو رہا ہے تو وہ اس کی ذمہ دار وہاں کی جو صوبائی حکومت، جو 18ویں ترمیم کے بعد سارا پیسہ اسے اس ڈیولپمنٹ کا ملتا ہے، اسے سارا شیئر ملتا ہے، ذمہ داری بھی اس کی۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ جب کراچی کو تکلیف میں دیکھتے ہیں تو ہر شخص کا دل کرتا ہے اس تکلیف کو دور کرنے کا، اور وفاقی حکومت کا بھی دل کرتا ہے۔ اس لیے وفاقی حکومت نے بہت سارے منصوبوں کا اعلان بھی کیا، اور جو کیا وہ اسد عمر صاحب چند دن پہلے بڑی ڈیٹیل میں بتا چکے کہ وہ منصوبے جو وفاقی حکومت نے اعلان کیے تھے وہ سارے اگلے سال پورے ہو جائیں گے۔ کراچی سے ہی متعلقہ NA 249 فیصل ووڈا نے چھوڑی تھی، اس پر اب ضمنی الیکشن ہو رہا ہے۔ احسن اقبال صاحب نے دعویٰ کیا کہ مفتاح اسماعیل جیت رہے ہیں کیونکہ پی ٹی آئی نے جو لوگوں کے ساتھ وعدے کیے تھے وہ پورے نہیں کیے۔ جنوبی پنجاب صوبہ بنانا تھا، چلے اکثریت نہیں تھی، سیکریٹریٹ بن گیا، وہ بھی ایک افسر نے نوٹیفکیشن کر کے ختم کر دیا۔ یہ کیسے ممکن ہوا؟ نہیں، وہ تو بہت ہی امبیرسنگ ایک حرکت ہوئی، میں آپ سے اگری کرتا ہوں، وہ نہیں ہونی چاہیے تھی اس طریقے سے کہ بیوروکریسی جو ہے وہ ابھی بھی اپنے ہاتھوں میں سارے انتظامات جو ہے وہ سلب رکھنا چاہتی ہے، اور اس کا فوری طور پر حکومت نے کلا کما کیا۔ جیسے ہی وہ چیز انرتھ ہوئی، آپ کے سامنے دوبارہ اس نوٹیفیکیشن کو کینسل کروایا گیا، اور اس نوٹیفیکیشن کے پیچھے بھی وہ چھوڑا ہوا نظام ہے جو پاکستان میں سالہ سال سے چھوڑا ہوا ہے، جس میں بیوروکریسی اپنے پاس سے کسی قسم کے اختیارات نہیں جانے دینا چاہتی۔ ادروائز پاکستان تحریک انصاف کو سیکریٹریٹ بنانے میں جو عوام کے ساتھ وعدہ کیا تھا پاکستان تحریک انصاف نے، وہ پورا کیا جب اس کا نوٹیفیکیشن کیا، لیکن آف کورس بہت ساری ایسی چینج ہوتی ہے جس کو پھر بیوروکریسی ریاکٹ کرتی ہے، اور یہ ایک اس میں سے ایک ایگزامپل ہے آپ کے سامنے۔ NA 249 میں وہاں کیمپین چل رہی ہے، آپ کے 3-4 وزراء کو باقاعدہ نوٹس مل گیا
کہ وہ الیکشن لاز کی خلاف ورزی کر رہے تھے. اعظم خان سواتی صاحب کو مل گیا, مراد سعید صاحب کو مل گیا. کیا وفاقی وزراء کو قوانین کا ہی علم نہیں ہے؟ نہیں, وفاقی وزراء کو قوانین کا علم ہے, لیکن آئی تھنک الیکشن کمیشن جو ہے وہ بہت ہی ون سائیڈڈ ایکشنز لے رہا ہے, اور یہ طرز عمل بھی ہمیں دیکھنا پڑے گا, کیونکہ کراچی جو ہے, اب مجھے ایک بات بتائیے کہ کراچی میں ابھی تو آپ بتا رہے تھے کراچی کے مسائل کی بات, اب کراچی اتنا بڑا ہے اور اس کے اس طرح کے مسائل ہیں, اگر آپ کے جتنے بھی وزراء ہیں وہ کراچی نہیں جائیں گے تو اور کہاں جائیں گے؟ اب کل کو الیکشن لاہور میں ہو اور آپ کہیں کہ لاہور میں فلاں بندہ نہیں جائے گا. آپ فرما رہے ہیں, وزیر اعظم کے معاون خصوصی فرما رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن ون سائیڈڈ فیصلے لے رہا ہے. الیکشن کمیشن نے 3 دن کا نوٹس دیا ہے, وہ کہتے ہیں جواب نہ آیا تو ہم پھر کارروائی کریں گے. جی دیکھیے, وہ تو جن بھی ہمارے لوگوں کو نوٹس ملا وہ بالکل اپنے وکلا کے تھرو جواب دیں گے اس کا, اور جو بھی وہاں پر لائے عمل پھر الیکشن کمیشن میں ہوگا وہ دیکھا جائے گا. احسن اقبال صاحب یہ بھی کہہ رہے تھے, کل ڈسکا میں الیکشن ہے, وزیر اعظم صاحب آج لاہور گئے ہوئے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ الیکشن کی شفافیت اس وقت ہوگی جب پچھلے بائی الیکشن کے وقت 20 جو لوگ اغوا ہوئے بقول ان کے, وہ تحقیقات کے نتائج سامنے آئے کہ وہ کس کے کہنے پہ اغوا ہوئے تھے, وہ کہاں رکھے گئے تھے. میں نے تو پہلے ہی آپ کو جواب دے دیا کہ الیکشن کے نتائج تب صاف شفاف ہوں گے ان کے مطابق جب نون لیگ جیتے گی. اس سوال کا جواب یہی ہے. تو یہ جو الیکشن جیتے ہیں وہ صاف اور شفاف ہوتا ہے, ساتھ ہی اس کے بالکل ساتھ پنجابی جی کہندے نے بننے نال بننا سانجا, بالکل ساتھ وزیر آباد میں الیکشن بالکل شفاف ہوئے ہیں, اور بننے کی اس طرف جو ہے وہ ادھر الیکشن بالکل بننے نال بننے جڑا سی نا اپنا ڈاکٹر صاحب, وہ اوتھے بھی بندے اغوا کوئی نہیں سن ہوئے یا دھند کوئی نہیں سی پئی. یہ آپ کو لگتا ہے وہاں کیا کچھ ہوا؟ آپ نہیں گئے نا اوتھے, پراچا صاحب تسی اوتھے تشریف نہیں سی لے کے گئے نا. اوتھے کسی ویلے جانا اوتھے تے کینڈیڈیٹ نو ملنا ہو تو ان دسے گا اوتھے کی کچھ ہویا. نہیں, یہ جو 20 بندوں کی کہانی ہے یہ ہے کیا پھر؟ نہیں, میں نے آپ کو بتا تو دیا کہ یہ کہانیاں بہت ساری بنائی جاتی ہیں, آپ ذرا ان سے جا کے پوچھیں وزیر آباد والوں سے, آپ کو پتا چلے گا کہ وہاں انہوں نے کیا کچھ کیا ہے. لیکن وہاں کیونکہ انہوں نے مل ملا کے دھاندلی کر لی اور وہ الیکشن صاف شفاف ہے کیونکہ یہ وہاں سے جیت گئے. آگے بڑھتے ہیں. جہانگیر خان ترین صاحب شکایت کر رہے ہیں کہ میں عمران خان کا دوست ہوں, مجھے دشمنی کی طرف کیوں دھکیلا جا رہا ہے. ایف آئی اے نے آج بھی ان کو طلب کیا. ایف آئی اے تو حکومت کے انڈر ہے, نیب کی طرح انڈیپینڈنٹ نہیں ہے, ان کا ایک ہم خیال گروپ بھی بنا ہوا ہے. کیا کہتے ہیں آپ اس حوالے سے سینیریو پہ؟ دیکھیے پراچا صاحب, اس میں بڑی کلیئر حکومت کی اور پاکستان تحریک انصاف کی بڑی کلیئر پالیسی ہے کہ جب بھی ہمارے کسی بھی وزیر پہ یا ہمیں اہم عہدیدار پہ کسی پہ کوئی کیس بنتا ہے, اسپیشلی اگر وہ کیس ان کی ذاتی بزنس کا, ذاتی مالی معاملات کا ہو, تو وہ جواب بھی انہوں نے دینا ہے. ہم مریم صفدر کو اور پچھلے حکمرانوں کو اسی چیز پہ تنقید کا نشانہ بناتے ہیں جب وہ پورے کا پورا ایک جتھا لے کر عدالتوں میں جاتے ہیں, عدالتوں پر جو پریشر ڈالنے کے لیے یا محکموں پر پریشر ڈالنے کے لیے. اب اگر اسی یارڈ سٹک پہ ہم نے مریم صفدر پہ تنقید کی ہوئی ہے تو بتائیے کہ کس طریقے سے یہ ممکن ہے کہ ہم سبطین خان کے ساتھ جب لوگ اگر جاتے, نہیں گئے ان کے ساتھ, وہ اکیلے گئے تھے, لیکن اگر جاتے تو ہم ان پہ ہم اس کی بڑی ستائش کرتے. پھر علیم خان صاحب کے ساتھ لوگ نہیں گئے تھے, لیکن اگر جاتے تو ہم ستائش کرتے. اسی طرح ہم جہانگیر خان ترین صاحب کے ساتھ لوگ جائیں گے تو ستائش نہیں کر سکتے. آپ ڈاکٹر صاحب یقیناً وزیر اعظم صاحب کے خیر خواہ ہیں. اگر یہ ایم این ایز ایک ہم خیال گروپ بنا کے عشائیے میں بھی بیٹھے ہوتے ہیں, ناشتے میں بھی بیٹھے ہوتے ہیں, ایم پی ایز وہاں بیٹھے ہوتے ہیں, میں پھر کہوں گا آپ وزیر اعظم صاحب کے خیر خواہ ہیں, اگر یہ لوگ ٹوٹتے ہیں اس وجہ سے کہ جہانگیر خان ترین کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, ویسے احسن اقبال صاحب سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہم خیال گروپ بنا ہے اس کا ٹارگٹ پنجاب حکومت ہے, وزیر اعلیٰ عثمان بزدار ہو سکتے ہیں. دیکھیے دو باتیں, لارجر اسپیکٹرم آپ نے دیکھنا ہوتا ہے. پراچا صاحب آپ تو بہت ماشاءاللہ دیر سے یہ کام کر رہے ہیں صحافت کا, آپ کو پتا ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ پارٹی میں ڈفرنٹ لوگ ہوتے ہیں اور ان کی ویلیوز, ان کی اپنی اپنی افیکٹونیس بھی ہوتی ہے, پارٹی کے لیے کام بھی ہوتا ہے, لیکن فیصلہ آخر پہ لیڈرشپ کا ہوتا ہے. پاکستان تحریک انصاف کا ایک ہی لیڈر ہے اور جو فیصلہ کرتے ہیں وہ پھر تمام لیڈرشپ کو ماننا پڑتا ہے, اور وہ پرائم منسٹر عمران خان ہے. اب ان کا یہ فیصلہ ہے کہ قانون کی امپلیمنٹیشن سب کے لیے برابر ہو, اور آج کا فیصلہ نہیں 25 سال پہلے کا فیصلہ ہے. اب ہم حکومت میں, جیسے میں نے آپ کو کہا,
इस टाइम भी कोई तकरीबन 2 दर्जन के करीब, 1 मिल नहीं, 2 नहीं, 4 नहीं, 5 नहीं, तकरीबन 2 दर्जन के करीब मिल्स जो हैं उनके ऊपर जो है वो कार्रवाई हो रही है, क्योंकि एफआईए के पास ऐसे अनअवॉइडेबल जो है वो एविडेंस उनके सामने आए हैं आप ये फरमा रहे हैं, डॉक्टर साहब आप ये फरमा रहे हैं कि जो कुछ हो रहा है, जहांगीर खान तरीन जो शिकायत कर रहे हैं, ये सारा कुछ वजीर आजम की एंडोर्समेंट, उनकी तायद से हो रहा है। देखिए ये तो आप बिल्कुल आप इस सारे मामले को एक ट्विस्ट दे रहे हैं ना। मैं दोबारा रिपीट करता हूं, क्या वादे करते हैं मुल्क में प्राइम मिनिस्टर साहब की, मैं तो ये जानने की कोशिश कर रहा हूं कि चूंकि आप वजीर आजम के करीबी हैं, वजीर आजम क्या सोचते हैं इस मामले के बारे में। चले, अब तो ट्विस्ट आपके ख्याल में नहीं होगी इस सवाल में, सवाल एक ही है बहरहाल। जी नहीं जी, सवाल ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਰਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਅਲਫਾਜ਼ ਨਾਲ ਚੇਂਜ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਹੁਣ ਇੰਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਵਰਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਦਾ कि सवाल एक है या 2 अलग ने। बट प्रॉब्लम ये है कि देखें, प्राइम मिनिस्टर साहब का मैंने पहले भी आपको यही बात एक्सप्लेन की। प्रॉब्लम ये है कि हमारे पाकिस्तान में हमेशा 2 कानून होते थे, एक कानून अपोजिशन के लिए, एक हुकूमती नुमाइंदों के लिए, एक अपनों के लिए, एक परायों के लिए। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने 25 साल लोगों के साथ ये वादा किया कि जब मैं हुकूमत में होऊंगा तो एक कानून होगा, बड़े के लिए छोटे के लिए एक कानून होगा। अब उसमें 2 लेवल्स हैं कानून के, एक है हुकूमत की अमलदारी कि हुकूमत किसी जगह के ऊपर इन्फ्लुएंस करे, और दूसरा है अदालतों से किस तरीके से इंसाफ मिलना है। अदालतें तो आजाद हैं, वहां पर तो अदालतों ने अपना काम करना है। जो हुकूमत का एरिया है, इन्वेस्टिगेशन का एरिया है, अब वहां पे प्राइम मिनिस्टर की जो पॉलिसी है उसके मुताबिक एक कानून सबके ऊपर इंप्लीमेंट किया जाता है। अब हमारे ये जो दोस्त हैं जो अशाइये में बैठे या तरीन साहब के साथ जाएं या किसी भी और दोस्त के साथ जाएं, उनसे सवाल ये बनता है कि क्या वो चाहते हैं कि पहले की तरह 2 कानूनी बने, पहले की तरह 2 रवैये हों कि एक अपने लोगों के लिए और एक जो है वो अपोजिशन के लिए। अब प्राइम मिनिस्टर की कोई इस सर्टन केस पे कोई स्पेसिफिक पॉलिसी नहीं है, कोई सर्टन इस केस के ऊपर उनकी कोई डायरेक्शन या इंडोर्समेंट नहीं है, लेकिन उनकी इंडोर्समेंट, उनकी पॉलिसी, उनका जो मतमा नजर है वो हमारी पूरी आइडियोलॉजी है जो उन्होंने दी हुई है, और वो आइडियोलॉजी है कि 2 नहीं एक कानून। तो उन्होंने कोई डायरेक्शन स्पेसिफिकली इस केस पे नहीं दे रखी, उन्होंने एक डायरेक्शन ओवरऑल दी हुई है जो हमें फॉलो करनी पड़ती है। भले वो सब्तैन खान का केस आपको नजर आए, भले अलीम खान साहब का केस नजर आए, भले अब जहांगीर खान तरीन साहब का केस नजर आए, तो वो सबके लिए एक है। इवन उस्मान बुजदार गए थे नैब में अपनी पेशी भुगतने, उनके साथ भी कोई लीडरशिप नहीं गई थी, अगर आपको याद हो तो। बहुत शुक्रिया डॉक्टर शहबाज गिल साहब, मुअम्मिन खुसूसी वजीर आजम हमारे साथ बात कर रहे थे। कम से कम बहुत चीजों पर उन्होंने एक पर्सपेक्टिव क्लियर कर दिया। नादरीन, यहाँ ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे कमरुज़्ज़मान कारा साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नादरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा, वस्ती पंजाब पीपल्स पार्टी के सदर चौधरी कमरुज़्ज़मान कारा साहब। कारा साहब, बहुत शुक्रिया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि कराची की किसी को फिक्र नहीं है। मैंने ये मामला आपसे पहले वजीर आजम के मामले खसूसी डॉक्टर शहबाज गिल के सामने रेज किया कि वजीर आजम ने तो 1100 अरब रुपए के पैकेज का ऐलान किया था, लेकिन चीफ जस्टिस को अब ये कहना पड़ रहा है। वो कहते हैं, डॉक्टर शहबाज गिल साहब कहते हैं कि ये तो सिंध हुकूमत का अख्तियार है, 18वीं तरमीम के बाद सूबाई मामला आते हैं, हम क्या कर सकते हैं। आपने मुझसे पहले प्राचा साहब उनको ये जवाब दे दिया कि वजीर आजम साहब ने अगर वहां पे 1100 अरब रुपए का पैकेज दिया था तो कोई 1 अरब रुपया ही दे दिया होता, 1100 तो बाद की बात है। और अगर उनका कोई अमल दखल नहीं है, अगर उनका कोई रोल नहीं है, तो फिर वो क्यों 1100 अरब रुपए के पैकेज का जिक्र कर रहे हैं बार बार। वहां पे मकामी हुकूमत है, जहां पे MQM का हिस्सा रहा, वहां पे लोकल सूबाई हुकूमत है जो पीपल्स पार्टी की है, वहां पे मरकजी हुकूमत है जिसके बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं। क्या मरकजी हुकूमत के प्रोजेक्ट दीगर सूबों में नहीं होते? क्या आपने सिंध को कुछ नहीं देना? और सिंध कॉस्मोपोलिटन सिटी है जो सारे मुल्क का है, सिंध सूबा कराची जो है वो सारे मुल्क का है। वो चौधरी साहब वो भी एग्जैक्टली यही बात कर रहे हैं कि 18वीं तरमीम के बाद पानी का मसला हो, सड़कों का मसला हो, तजावजात का मसला हो,
प्लानिंग जो अर्बन है वो कहते हैं कि वो तो सूबाई मामला है। आप राजा साहब, मैंने अर्ज की कि उनको उनकी खिदमत में एक तो जिन साहब का आप जिक्र फरमा रहे हैं उन्होंने कभी दुरुस्त बात तो करनी नहीं, लेकिन सवाल तो ये है कि वहां पे अगर फेडरल गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं है तो वजीर आजम साहब ने 1100 अरब क्या बहरा अरब में जाके लगाने थे? उन्होंने वहां के कराची की फिजा में कहीं पैसा वो खर्च करना था, कहां खर्च करने के लिए अगर उनका रोल ही नहीं है? तो फेडरल गवर्नमेंट को वो पैसा दिए बगैर ये जाने जब सब इकट्ठे बैठे पता चला कराची के मसाइल इतने गंभीर हैं कि फौरी तौर पे 1100 अरब काफी नहीं है, लेकिन फौरी तौर पे 1100-1150 अरब रुपए के काम शुरू करने पड़ेंगे। वहां पे प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने रोड ट्रांसपोर्ट का काम शुरू किया हुआ है, कराची सर्विस का काम किया हुआ है, उन्होंने बहुत सारे सड़कों के काम शुरू किए हुए हैं, K4 का मंसूबा जो उनके पानी का मंसूबा है वो उन्होंने शुरू किया हुआ है। टेस्ला टावर गिराने का भी तो चीफ जस्टिस को कहना पड़ता है ना। देखिए ना, चीफ जस्टिस साहब तो बहुत कुछ कहते हैं क्योंकि उन्होंने सिर्फ कहना है, उन्होंने उसके लिए फंडिंग नहीं देनी। जिस गवर्नमेंट ने फंडिंग देनी है उसको पता होता है कि कैसे हो सकता है। मुझे एहतराम है अदालतों का। अच्छा देखे ना, अब NA 249 में वहां इलेक्शन हो रहा है, फैसल वाडा साहब की वो सीट थी, फिर डस्का में तो कल इलेक्शन है ना, NA 249 का बाद में है, डस्का में कल इलेक्शन है। पंजाब की बात है, नून लीग ने पहले तो सपोर्ट का ऐलान किया था, फिर जब से ये इख्तलाफात सामने आए तो क्या नून लीग कल डस्का में और फिर NA 249 में मिफ्ता इस्माइल को, नून लीग को सपोर्ट कर रही है या नहीं? पॉलिसी क्या है आपकी? जहां तक ताल्लुक डस्का का है, हमारा ऑलरेडी डिक्लेयर्ड है, वहां पे हम सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन कराची के अंदर क्योंकि हमारे बंदे ने वो पूरा केस लड़के सुप्रीम कोर्ट तक वो केस लेके गया था और वाडा साहब को इस्तीफा देने पे मजबूरी हमने किया है। और एक बंदा जो सुप्रीम कोर्ट तक केस लड़ता है, ट्रिब्यूनल में, हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में, तो प्राचा साहब 3 साल के अंदर आपको पता है इस पे कितने अखराजात आते हैं अदालती प्रोसेस पे। हमारा कोई सस्ता सिस्टम तो है नहीं, लिहाजा उसका भी हक बनता है। जहांगीर खान तरीन साहब, आज भी FIA ने उनको तलब किया, ये मुशीर हैं, कुछ वुज़रा हैं, कुछ मसलन फैसल वाडा भी ट्वीट की उन्होंने जहांगीर खान तरीन के खिलाफ। इवन वजीर आजम ने आज लाहौर में कहा, नाम तो नहीं लिया, उन्होंने कहा कि हमने बड़े बड़े माफियाज को कानून के ताबे ला रहे हैं, हम सियासी माफिया रेजिस्ट कर रहे हैं। तो इन बयानात के बाद, पार्टी के अंदर मुखालफत के बाद, जिसका जहांगीर खान तरीन साहब ने खुद भी कहा कि मुझे दुश्मनी की तरफ धकेला जा रहा है, मैं तो दोस्त हूं, क्या पीपल्स पार्टी अपने दरवाजे खोलेगी जहांगीर खान तरीन के लिए? देखिए, ये फैसले तो जहांगीर तरीन साहब करेंगे और इतनी आसानी से नहीं करेंगे, लेकिन मैं समझता हूं कि जहांगीर तरीन साहब का अपनी जमात के अंदर बड़ा अहम और कलीदी रोल रहा इस जमात की पॉपुलैरिटी बनाने में, इनके लिए इलेक्शन कैंपेन करने में, इनके लिए लोग तोड़ के जमातों से अपनी जमात में लाने में, फिर हुकूमत बनाने में और हुकूमत चलाने में। अब उनके ऊपर पता नहीं क्यों क्या क्या मसाइल हैं इनके अंदर से। तो जहांगीर तरीन साहब का ताल्लुक शुगर इंडस्ट्री से है, वो बड़े शुगर पैदा करने वालों में से है, इस पर बात दुरुस्त है, लेकिन हुकूमती जमात के अंदर तो कोई 65% जो मुल्क की चीनी है वो PTI के लोग पैदा करते हैं। तो सिर्फ जहांगीर तरीन पर ये नजला क्यों? आपके ख्याल में ये नजला क्यों है उनके खिलाफ, उनके ऊपर क्यों गिर रहा है? मुझे तो इसका पता नहीं है, मैं कोई टमक तो नहीं मारना चाहता, लेकिन यहाँ पे दवाइयों वाला माफिया भी वज़ीर आज़म साहब के साथ बैठा हुआ है, यहाँ पे बिजली वाला माफिया, तेल वाला माफिया भी उनके साथ बैठा हुआ है, आटे वाला माफिया भी उनके साथ बैठा हुआ है। आपने कहा कि वो ग्रुपों को तोड़ के ले आए, बहुत सारे बंदे लेके आए, जनूबी पंजाब महाज वाले 20-22 वो लोग लेके आए जो बहुत सारे जीते भी सही, लेकिन जनूबी पंजाब सूबा क्या बनना था, एक सेक्रेटेरिएट का लॉलीपॉप दिया, फिर वो सेक्रेटेरिएट का भी किसी ने नोटिफिकेशन जो है वो विथड्रॉ कर लिया, बाद में रेस्टोर हुआ। आज वजीर आजम ने लाहौर में बैठ के फिर जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट पे मीटिंग भी चेयर की। तो ये जनूबी पंजाब के लोगों के साथ हो क्या रहा है? जनूबी पंजाब सूबा का ऐलान पीपल्स पार्टी ने किया था, हम उस वादे पे कायम है। हमारे पास अक्सरियत नहीं थी, जहां थी वहां पे हमने रेजोल्यूशन भी किया था और हमने सियासी तौर पे
ابھی آپ نے میرا تعارف کرایا کہ میں جنوبی پنجاب کا، بستی پنجاب کا صدر ہوں. جنوبی پنجاب کے صدر احمد محمود صاحب ہیں. تو پیپلز پارٹی نے پریکٹیکل پرپسز کے لیے یہ ڈکلیئر نہیں کیا بلکہ عملاً ثابت کر دیا. جب ہمارے پاس یہ اکثریت ہوئی ہم اس کو عمل شکل بھی پہنائیں گے. لیکن میں ایک بات کہہ سکتا ہوں کہ جہانگیر ترین صاحب کو کھونے کے بعد کچھ لوگوں کی اپنی جماعت کے اندر بڑی ایک خاص اہمیت ہوتی ہے. جہانگیر ترین صاحب کو کھونے کے بعد اس حکومت کا قائم رہنا ممکن نہیں رہے گا. اور مجھے لگتا یوں ہے کہ خان صاحب کو اپنا مقدر، اپنی فیٹ نظر آ گئی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ بجائے اس کے کہ اپوزیشن کے ہاتھوں نکالا جاؤں، میں خود اپنی جماعت کے اندر لڑائی لڑ کے ایسا ماحول کھڑا کروں، یہ بہانہ کروں کہ جی مجھے مافیاز نکال رہے ہیں اور میری پاپولیرٹی کو توڑ رہے ہیں. جماعت تو ویسے ہی ٹوٹ چکی ہے. آپ دیکھیں نا، پچھلے سینٹ کے الیکشن میں صوبہ سندھ کے صدر نے الزام لگایا کہ 35 کروڑ کا ٹکٹ بکا. صوبہ بلوچستان کے صدر نے الزام لگایا کہ 70 کروڑ کا ٹکٹ بکا. خیبر پختونخوا کے اندر کیا صورتحال آئی، پنجاب کے اندر کیا صورتحال آئی. کتنی مشکل سے وزیر اعظم صاحب سیاسی طاقت استعمال کر کے اعتماد کا ووٹ حاصل کیا. تو یہ آپ کے اور وزیر اعظم کے خلاف بیسیکلی تو عدم اعتماد ہو چکا. بہت شکریہ چودھری قمر زمان کائرہ صاحب، صدر پیپلز پارٹی وسطی پنجاب ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. ناظرین، بات یہ ہے کہ ڈسکا کا الیکشن ہو جو کل ہو رہا ہے یا 249 کراچی کا جو آئندہ ہونا ہے، امن ہونا چاہیے. پچھلی بار ڈسکا میں فائرنگ ہوئی تھی، 2 نوجوان جہاں بھاگ ہوئے تھے اور بہت سارا وہاں پر وائلنس، تشدد ہوا تھا. ساتھ ساتھ جو عوام کے مسائل ہیں، بے شک وہ پی ٹی آئی کی حکومت ہو یا سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہو، عوام کا مسائل حل کرنا یہ چیف جسٹس کا کام نہیں ہے، یہ حکومتوں کا کام ہے. اور جو حکومتیں اپنے آپ کو منتخب ہونے کا دعویٰ کریں ان پر تو زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے. اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.